السلام علیکم دوستو، آج ہم بحریہ ٹاؤن کراچی کے بارے میں آپ کے ساتھ کچھ معلومات شیئر کریں گے جو میں نے وہاں کام کے دوران اپنے دوستوں کے ساتھ جو خوبصورت لمحات گزارے ان میں سے پکچر کے ذریعے میں آپ کو ان کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ بھی بحریہ ٹاؤن کا ایک بار ضرور وزٹ کریں اور وہاں کے رنگین نظارے دیکھیں، آسمان کو چھوتی بلڈنگس کو دیکھیں،